السلام علیکم، مجھے کہتے ہیں شکیل احمد علوی اور آپ دیکھ رہے ہیں سا کمیونیکیشن. فرینڈس، کچھ دوستوں کو یہ خوشخبری میں دینے لگا ہوں کہ زی انمول بالکل فری آ رہا ہے ابھی، اور اس کے لیے آپ کو انٹل سیٹ 68° لگانا ہوگا اور وہ کافی آسان ہے. تو فرینڈز، یہ میں نے انٹل سیٹ 68° میں نے لگایا ہوا ہے، اور اس پہ زی این مول کے علاوہ بھی کافی سارے چینلز آ رہے ہیں. اگر آپ کے پاس ڈش 8 فٹ ہو تو آپ آرام سے اس پہ ڈسکوری اور سونی نیٹورک کے باقی چینل بھی آپ ریسیو کر سکتے ہو. اس کے علاوہ پی ٹی سی کا پورا پیکج یہاں پہ موجود ہے، اور بھی بہت سارے چینل ہیں NT1 سے لے کے NT5 تک. یہاں پہ انٹرٹینمنٹ چینل موجود ہیں، NT8 کے چینل یہاں پہ موجود ہیں. اور اس کے علاوہ اسی کے ساتھ اگر آپ لگانا چاہیں تو یہاں پہ، یہ اگر آپ میرا ہاتھ دیکھ سکیں تو یہاں پہ آپ کی پارک سیٹ 38° لگ جاتی ہے. یہاں پہ اگر آپ لگانا چاہیں تو یہاں پہ آپ کا آرام سے 52° لگ جاتا ہے. اس کے علاوہ اسی ڈش پہ اگر آپ 95 لگوانا چاہیں تو وہ اس کے اس سائڈ پہ یہاں پہ وہ ریسیو ہو جاتی ہے. یہ میرا ہاتھ اگر آپ دیکھ سکیں تو کافی آسان ہے. فرینڈس، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کمنٹ کیجیے. آپ کو کوئی بھی ڈش کے حوالے سے پرابلم ہے یا سی سی ٹی وی کیمرہ کے حوالے سے پرابلم ہے تو آپ مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں، کمنٹ میں آپ بتا سکتے ہیں. ابھی میں اس کے چینل آپ کو دکھاؤں گا کہ زی این مول کے علاوہ باقی کون سے چینل آ رہے ہیں. تھینک یو سو مچ. فرینڈس، اگر آپ زی این مول دیکھنا چاہتے ہیں فری ٹو ایئر، تو اس کے لیے آپ کو انٹل سیٹ 68° لگانا ہوگی. انٹل سیٹ 68° پہ زی این مول کے علاوہ بھی بہت سارے چینل اوپن ہیں، جس میں HBO انڈیا ہے. جس میں زی این مول کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو ڈسکوری کا پورا پیکج، اینیمل پلانٹ، ڈسکوری نیٹ، جیو وائلڈ اور یہ سبھی چینل آ رہے ہیں. سونی کا پیکج آ رہا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ زی این مول ہمارے پاس یہ فری ٹو ایئر آ رہا ہے، اور اس کا رزلٹ بھی کافی اچھا ہے. یہ دیکھیے، یہ زی این مول. اس کے علاوہ بہت سارے چینل موجود ہیں زی کے. یہ دیکھیے زی این مول. فرینڈز، اگر آپ کے پاس ڈش سائز بڑا ہو تو آپ اس کے اچھے سے اچھے چینل بنا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس میں پی ٹی سی کے پیکیجز آ رہے ہیں، کچھ موویز کے چینل ہیں، NT5، NT4 اور یہ کچھ خبروں کے چینل ہیں، اور یہ HBO بھی اس میں آ رہا ہے، فری ٹو ایئر آ رہا ہے. دیکھیے HBO کی فریکوینسی، اس کی میں آپ کو بتاؤں کون سی ہے. HBO کی فریکوینسی اس کی 3974 اوریجنٹل 19495، 3974 اور 19495 اوریجنٹل اس کی فریکوینسی ہے. ابھی کوئی انیمیٹڈ مووی انہوں نے لگائی ہوئی ہے HBO پہ، بہت اچھا ریزلٹ ہے اس کا. اس کے علاوہ اس میں بہت سارے چینل آ رہے ہیں، یہ دیکھیے بہت سارے چینل اس کے اندر موجود ہیں. اور ڈش سائز چھوٹا ہونے کی وجہ سے اس پہ میں زیادہ چینل ریسیو نہیں کر سکا ہوں، لیکن کافی سارے چینل اس میں آ رہے ہیں ایزی میں جو کہ فری آ رہا ہے. فرینڈز، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. اور کوئی بھی سیٹلائٹ اگر آپ لگوانا چاہ رہے ہیں تو اس کی انفارمیشن آپ لے سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.